डॉक्टर मैंगर साहब एक दो दिन पहले खुद यहाँ आके मुझसे मिला, उस पर हमने बहुत इश्यूज पर बात किए थे। हमने अपना किरदार अदा करना है, हमने इस अवाम दुश्मन बजट जो कि मैंने कहा है मुआशी खुदकुशी है पाकिस्तान के लिए, इसको रोकना है। उसके लिए हमने सारे पॉलिटिकल पार्टी से रब्ता करना पड़ेगा। इंशाल्लाह ताला मैंगल साहब और बाकी जो हुकूमत के एलाइज हैं वो इस अवाम दुश्मन बजट को वोट नहीं देंगे। MQM को भी इस तब्दीली का हिसाब, इस महंगाई का हिसाब का जवाब देना पड़ेगा। वेलकम टू द शो लाइव इन नादिम। नाज़रीन, एहतसाब हो रहा है, बज़ाहिर तो एहतसाब हो रहा है, लेकिन सवाल ये है कि इस एहतसाब को माना भी जा रहा है या नहीं माना जा रहा। अभी हालिया गिरफ्तारियाँ हुई हैं जिसमें हमजा शहबाज शरीफ साहब की भी गिरफ्तारी हुई, उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब की गिरफ्तारी हुई, एक गिरफ्तारी और भी थी जिसका इस गिरफ्तारियों से कोई ताल्लुक नहीं था, तो उसका जिक्र करें या ना करें आप बराबर है। प्लस फिर जो है वो फरियाल तारपुर साहिबा की भी गिरफ्तारी हुई। अब इन तमाम हालात को लेकर भी एक बात चल रही है कि क्या ये एहतसाब है या फिर ये सियासी इंतकाम है, हुकूमत की मुश्किलात हैं, हुकूमत को इन गिरफ्तारियों से फ़ायदा पहुँचने जा रहा है आने वाले वक्तों में, या अपोजिशन मजीद मुत्तहिद होती जा रही है। बिलावल भुट्टो सरदारी की जब प्रेस कॉन्फ्रेंस थी तो उन्होंने कहा कि ये एक सियासी इंतकाम है, और उसके साथ साथ उन्होंने बड़े इंपॉर्टेंट दो पॉइंट्स हाईलाइट किए जिसमें जो कि कहना ये चाहिए कि हुकूमत जिन पर तकिया कर रही है वो उनके अहम इत्तेहादी हैं। BNP अख्तर मैंगल की पार्टी जिनके अपने तहफ़ात हैं, उन्होंने हाल ही में कल ही पीपल्स पार्टी से मुलाकात भी की, अपने ग्रीवेंसेज भी रखे, उनका जो हमारे मसाइल हल करते हैं उनके साथ हैं, और जो बजट में की मंजूरी में जो उनका रोल होगा वो भी उनके जो मुतालबात थे जिसकी पूरे करने की यकीन दहानी हुकूमत ने कराई थी उस पर डिपेंड करता है। दूसरी तरफ कल की जो बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उन्होंने बड़ी अहम बात की जो भी आपने सुनी भी, उन्होंने कहा कि हमारे तमाम ही जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनसे हमारे राबते हैं। उसमें उन्होंने BNP अख्तर मैंगल का भी जिक्र किया, उसमें उन्होंने MQM का भी जिक्र किया। MQM के भी अपने मुतालबात हैं जो जुड़े थे, उनके मैंडेट जो है, जो उनका जो उनकी कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं ज़ाहिर है, जो उनके इलाके हैं कराची हैदराबाद सिंध, उसकी तरक्याती प्रोजेक्ट से रिलेटेड और उनके कुछ मजीद मुतालबात हैं। अख्तर मैंगल ग्रुप इनसे खुश नहीं है, MQM खुश है नहीं है। एक प्रोग्राम हम उनके साथ कर चुके हैं, आज के प्रोग्राम पे इस पे हवाले से बात करेंगे कि आने वाले वक्तों में हुकूमत की मुश्किलात में बज़ाहिर इजाफा हो रहा है कि इत्तेहादियों भी उसके जिम्मेदार होंगे या इत्तेहादी बीच में से कोई राह निकालेंगे। लेट मी इंट्रोड्यूस द पैनलिस्ट, द सीनियर पैनलिस्ट आई हैव फिरदौस शमीम नकवी साहब, प्रेसिडेंट है PTI कराची, लीडर ऑपोजिशन इन द असेंबली। शाम को फिरदौस शमीम नकवी साहब, बहुत शुक्रिया। अब नहीं है, पहले थे, अब तो खुर्रम शेर जबान है, वो लिखने वाले की गलती है तो मैंने तो सही कर दिया, मुझे इतना तो पता है। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, अच्छा एक जो सिमिलैरिटी सोसो है आज के प्रोग्राम में, एक साबिक अपोजिशन लीडर और एक करंट अपोजिशन लीडर, फॉर्मर लीडर ऑफ अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली, MP है MQM पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा साहब, मैं पाकिस्तान पे ज़्यादा जोर देती हूँ। अच्छा, हैदर जमान कुरैशी साहब सेक्रेटरी फाइनेंस, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लाहौर से हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम हैदर जमान कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का। अच्छा, तो ऐसा है, अगर आप लोगों की इजाज़त हो, क्योंकि आप लोग तो हुकूमत हुकूमत खेल रहे हैं, इत्तेहादी भी हैं, मैं ज़रा बात मतलब यहाँ ना इत्तेहादी तो यहाँ है, हुकूमत हुकूमत वफाक में खेल रहे हैं, तो ज़रा हैदर जमान साहब से बात करूँ। हैदर जमान साहब, आपको क्या लगता है जो इससे क्या हालात हैं, और जो हुकूमत की अपने इत्तेहादियों के साथ पोजीशन है आने वाले वक्त में, आप इन इत्तेहादियों को अपने साथ करने की कोशिशों में कामयाब हो पाएंगे, जैसे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा सबसे राबते हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नादिया देखिए, थोड़ा सा ये प्रिजम्प्टिव सवाल है, और मतलब है इस पे बात करना कबलज़ वक्त होगा, और अगर ऑपोजिशन की एक स्ट्रेटजी है तो हम उसको मुकम्मल अनफोल्ड नहीं करेंगे, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि चेयरमैन बिलावल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा, और हमारी पूरी कोशिश होगी कि ये जो एटम बम गिराया गया है पाकिस्तान की आवाम पर, एक IMF का बजट मेड बाय IMF फॉर IMF एंड इवेंचुअली हर चीज उसमें IMF के जाविये से है, बेनिफिट हो, कोई आवाम को उसमें खातिर खा रिलीफ नहीं मिली, तो उस पर हम तमाम इत्तेहादियों को भी ऑपोजिशन के मेंबरान तो वैसे ही सफ आ रहा है, हम उनको ये बावर करवाना चाहते हैं कि इसमें खाली PTI आवाम के साथ जो ज्यादती जुल्म हो रहा है, बेरोजगारी है, अफरातजर बढ़ रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट उरूज पर है, बजट डेफिसिट बढ़ गया है, आज 160 के करीब डॉलर हो गया है, 40-45% करेंसी डिवैल्यू फ्री फॉल पे है पाकिस्तान का रुपया, और ये सिर्फ 10 साल की कहानी सुनाते हैं, तो ये 10 माह में जो इन्होंने अरबों डॉलर के कर्जे ले लिए, जो मईशत का
जो इस वक्त हाल कर दिया है, तो हम उनको ये बात बावर करवाने की कोशिश करेंगे कि अपने वो जमीर के मुताबिक वोट करें, और फाइनेंस बिल पे कोशिश हमारी यही होगी कि गवर्नमेंट को डिफीट करें। ठीक है, जिन मिसाइल की आपने निशानदेही की है उस पर तो 100% मैं आपके साथ हूँ खड़ी हुई। ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, सबसे पहले तो मुझे ये तस्दीक आपसे चाहूंगी, बिलावल भुट्टो सरदारी साहब ने कहा है कि अपोजिशन से रबते हैं बशमूल बीएनपी, वो तो सामने भी आ गई मुलाकात, और एमक्यूएम आपसे भी रबते हैं? देखिए, वफाकी सतह पे तो जाहिर है मेंबर कौमी असम्बली के ऐसे से एमक्यूएम के तमाम अरकान मिलते ही होंगे, मुलाकात करते होंगे असम्बली में, लेकिन पार्टी की सतह पर ऑफिशियली किसी भी किस्म की कोई डायलॉग पीपल्स पार्टी से वफाकी सतह पे नहीं नहीं है, बिल्कुल नहीं। खुर्शीद शाह साहब से मुलाकात हो सकती है कि हम इत्तेहादियों को भी कोशिश कर रहे हैं कि हम एक पेज पर ले आए जिन मसाइल की निशानदेही की है कि वो हमारा साथ दें, अवाम को इन मुश्किलात से निकाले जिन मुश्किलात का एटम बम इन्होंने अवाम पे गिराया है। लेकिन पहली चीज तो ये जिन मुश्किलात की बात कर रहे हैं, मैं पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन से हमेशा यही सवाल करता रहा हूँ, बजट पेश करने के बाद आपकी हुकूमत क्या कहती थी कि भाई अभी तो पेश किया, पास थोड़ी किया, तजावीज दें, क्यों नहीं दोनों जमातों की तरफ से कोई इकोनॉमिक एजेंडा आ नहीं रहा, पाकिस्तान की आवाम को क्यों नहीं बता रहे कि ये करंट डेफिसिट कैसे कम होगा, पाकिस्तान की आवाम को क्यों नहीं बता रहे कि ये 7.2 ट्रिलियन का बजट है, इसमें जो डेफिसिट है वो कैसे कवर होगा, आईएमएफ की शरायत किस तरह से उससे आप पाकिस्तान की आवाम को कम सख्तियाँ झेलने पर आसानी पैदा कर सकते हैं, या रिफॉर्म्स क्या हैं, बता कोई नहीं रहा। अकाउंटेबिलिटी की बात होती है, नैब की बात होती है, पिछले 20 साल दोनों पार्टियों ने हुकूमतें की हैं, हमारी पार्टी कहती रही कि अकाउंटेबिलिटी कमीशन बनाए, नहीं, आज भी अपोजिशन की तरफ से कोई बिल ही नहीं आए भाई अकाउंटेबिलिटी का। अकाउंटेबिलिटी फोरम आपका, चेयरमैन आपका, पिछले कई बजट आपके, पाकिस्तान की जो ग्रोथ है, पाकिस्तान का जो जीडीपी है, टैक्स टू जीडीपी रेशियो है, वो तो बतदरीज गिरता ही चला जा रहा है। ठीक है, इन्होंने ऑपोजिशन ने हुकूमत से कोई सवाल नहीं किए, लेकिन इत्तेहादियों ने हुकूमत से सवाल किए? बिल्कुल किए हैं, हमने आज भी कल भी, हमारी जो बजट इकोनॉमिक कमेटी है जिसने बजट के ऊपर तहफ़ुज़ात का इजहार किया, कल भी 3-4 घंटे हम बैठे हैं, जहाँ जहाँ हम समझते हैं कि ड्यूटीज से आम आदमी, खासतौर पर सारिफ जो घरेलू अशिया है, उन पे अगर मुतासिर हो रहा है तो हम उसकी बिल्कुल मुखालफत कर रहे हैं। गैस के ऊपर प्राइस बढ़े नहीं, तो हमने मुखालफत की, स्टेटमेंट भी दिया, फेडरल मिनिस्टर से भी बात की। ये बड़े अच्छे होते हैं कि जो स्टेटमेंट आप लोगों के आ जाते हैं ना माजे, मुझे तो आप लोगों की वो मुखालफतें याद है जब पीपल्स पार्टी बेचारी कुर्बानी का बकरा थी और 5 रुपए पेट्रोल पे बढ़ाती थी और आप लोग नाराज होकर 90 पे उस वक्त अपने मरकज पे बैठ जाया करते थे और फिर घर आपके चल के आते थे। यहाँ तो इन्होंने रिकॉर्ड सारे तोड़ दिए और आप कह रहे जी हमने बयान दिया, तो नहीं बयान नहीं दिया, मतलब ये कि हम देखें क्या करें, ऑप्शन क्या है, चले एमक्यूएम के पास, सब मिलकर जो है ना वो रॉयल रंबल बन जाते हैं एमक्यूएम को। मतलब बताएं एमक्यूएम के पास पहले ऑप्शन क्या था, अगर अब हम नाराज होकर बैठे और वो 90 आए तो यकीन दहानी पे वापस गए ना प्राइम मिनिस्टर की, एक बार नहीं 3 बार गए। अब ऑप्शन क्या है, पीटीआई की गवर्नमेंट छोड़कर हमारे पास पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन तो ऑप्शन नहीं है ना। तो वो तो आपको सर, आप कह रहे हो आप तो आपसे रबते भी नहीं कर रहे, बिलावल भुट्टो सरदारी कह रहे हैं रबते हैं, आप कह रहे हैं रबते नहीं है, बट एनीवेज बिलावल साहब पीपल्स पार्टी का खबर है जो मेरे प्रोग्राम में, क्योंकि बिलावल भुट्टो सरदारी ने कहा कि रबते हैं और ख्वाजा इजहारुल हसन साहब जो कि एक जाहिर है बड़ा नाम है और मैं अमंग मेन लीडर्स ऑफ एमक्यूएम, अगर रबते होते और ख्वाजा इजहार को ना पता होता ऐसा तो शायद मुमकिन है ही नहीं। जी फिरदौस शमीम नकवी साहब, आपके मशरूत इत्तेहाद इनके साथ, मशरूत इत्तेहाद बीएनपी के साथ, मैं इस बात पे आ जाती हूँ कि बीएनपी आपसे खुश नहीं है, पीपल्स पार्टी उनके साथ रबते में है और हमने देखा भी अख्तर मेंगल साहब ने भी मीरे से बात की कि जी हम तो देख रहे हैं जो हमारे मुतालबात पूरे करेगा, क्या इनके मुतालबात में जो मैं ऐसे सवाल करना चाह रही थी शायद नहीं हो पाया, आगे बात करती हूँ, इनको आप खुश कर सके हैं, इनके वो मुतालबा जिस पे आपने इनके साथ बैठ के साइन किया था, आपने इत्तेहादी बनाया था, आज ये आपके साथ खड़े हैं? मैं सिर्फ एक जुमला कहता हूं ताकि मेरी तरफ आप ना आएं दोबारा, नहीं दोबारा आऊंगी सर, खुश नहीं है, बहुत हद तक मुतमईन भी नहीं है, मुतमईन भी नहीं है, खुश भी, लेकिन बहरहाल एक सब्र और तहम्मुल का हमने पैमाना जो है ना वो जो मशरूत है उसमें हमारी फेडरल गवर्नमेंट से बार बार डायलॉग हो रहा है, कुछ ना कुछ रास्ता जरूर निकल रहा है, उम्मीद है, निकल रहा, खुश नहीं है, मुतमईन नहीं है, पर उम्मीद है, पर उम्मीद, ठीक है जी, उम्मीदों को बरलाएंगे इनके। देखिए मैं समझता हूँ कि ये एक मैच्योर सियासी जमात है, ये इनका पहला इत्तेहाद नहीं है ये लेकिन जो पहले इत्तेहाद थे वो मैच्योरिटी नहीं दी, नहीं नहीं ये आजमा चुके हैं सबको। अच्छा, जब आजमा चुके हैं तो उनको इस बात का अंदाजा भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यादत खेल रही है या इनके साथ सिंसियर है, और मैं समझता हूँ
کہ بنیادی طور پہ ان کو اس بات کا یقین ہے خوش و مطمئن کیوں کہ ہم سنسیئر ہیں, خوش و مطمئن کیوں نہیں ہیں اس سے کہ جو ان کے مطالبات ہیں اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو فی الحال ہم پورا نہیں کر سکے. جیسے آپ نے حامی کیوں مری تھی؟ نہیں, دیکھیے ہم آج بھی اس پرنسپل پہ کھڑے ہیں. سب سے بڑا دونوں جماعتوں کا جو ایشو ہے وہ ان کے ہاں کے مسنگ پرسنز ہیں, جو بہت پینفل چیز ہے. وہ بی این پی کے بھی ہیں؟ نہیں, دونوں جماعتوں کے. میں نے کہا دونوں جماعتوں کا, میں نے ایک کا نہیں, دونوں جماعتوں کا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ اس وقت مسنگ پرسنز کے بارے میں. پاکستان تحریک انصاف بنیادی طور پہ یہ یقین رکھتی ہے کہ مسنگ پرسنز ہونے نہیں چاہیے, کہ جب بھی کوئی لا انفورسنگ ایجنسی کسی شخص کو لے اٹھائے تو ود ان 48 آورز ایٹ دا موسٹ اس کے جو ریلیٹیوز ہیں ان کو, رشتہ داروں کو انفارم کر دینا چاہیے کہ یہ آدمی ہمارے پاس ہے اور اس کے اوپر یہ چارجز. آپ یہ تو تسلیم کر رہے ہیں کہ ان کے مسنگ پرسنز ہیں؟ جی دیکھیں, اگر یہ کہہ رہے ہیں, میں یہ کیوں کہوں کہ جھوٹ کہہ رہے ہیں؟ نہیں, میں آپ سے پوچھ رہی ہوں اس کی وجہ ہے, اس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہے آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں؟ مجھے پتہ ہے آپ جو کہہ رہی ہیں, وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ٹریس آل دی پیپل وچ دے آر سیئنگ آر مسنگ. نو, آئی ایم آسکنگ کہ آپ ٹریس کر سکتے ہیں یا ٹریس نہیں کر سکتے. آپ یہ مان رہے ہیں کہ ان کے مسنگ پرسنز ہیں؟ میں کیوں کہوں کہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ اس لیے کہ عمران اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی مسنگ پرسن نہیں. ہماری لسٹ کے آپ کے گورنر کہہ چکے ہیں کہ کوئی مسنگ پرسن نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں نا, میں آپ سے بڑی بنیادی پرنسپل پاکستان تحریک انصاف کا بیان کر دیا. وی بلیو کہ جب بھی کوئی اٹھایا جائے اس کے رشتہ داروں کو 48 گھنٹے کے اندر بتا دیا جائے. کیا اس وقت کوئی ایسے نام آئے ہیں جس کو لا انفورسنگ ایجنسیز مان رہی ہیں اپنے پاس؟ وہ نہیں ہے. لیکن پورے ملک کے اندر صرف یہ نہیں ہے, ہمارے پاس اہل تشیع کے بھی لوگ آئے ہیں, ہمارے پاس ایم کیو ایم کے بھی آئے ہیں, منگل گروپ کے بھی آئے ہیں اور دوسرے لوگوں کے. وہ کہتے ہیں ہمارے لوگ مسنگ ہیں. اب وہ مسنگ ایک ہوتا ہے خود مسنگ ہو جائیں فار سم ریزن, وہ جو بھی مسنگ ہے, لیکن مسنگ کو ڈھونڈنا پھر ریاست کا کام ہے. ڈھونڈ, اب آپ کے پر جلتے ہیں تو الگ بات. نہیں, ہمارے پر کوئی نہیں جلتے کسی کے. دیکھیں, پر نہیں جلتے. اگر ہم سب ایک مقصد پہ اگر کھڑے ہوئے ہیں, جہاں پر جلتے ہیں نا, کھل کے بات کرتے ہیں, جن پر جلنے کی بات کرتے ہیں اگر ان کے پاس بھی کوئی ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم بتا نہیں سکتے, اس سے کہ وہ نیٹورک جب تک پورا نہیں ڈسکور کریں گے وی ول ناٹ لیٹ یو نو. اگر وہ نیشنل انٹرسٹ میں کوئی چیز ہے تو پر نہیں جلتے. ٹھیک ہے, اس کو کچھ اور کہا جاتا ہے. پھر وہ کیا جلتا ہے وہ آپ بتا دیں. نہیں, اس کو ان کا تو دل جلتا ہے, سیکیورٹی انٹرسٹ. نہیں, ان کا بھی وہ ہے, ان کا بھی سیکیورٹی. چلے میں بریک لے لوں, میں بریک سے آپ کے ساتھ ہی ہوں, تو پھر میں یہ جاننے کی کوشش کروں گی کہ جہاں پر ریاست ناکام ہو رہی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم بہت ساری چیزیں ہم چاہ کے بھی وی آر ناٹ ایبل ٹو ٹریس, تو ایسے میں پھر جو خود اپوزیشن میں ہے, جو حکومت کا حصہ نہیں ہے, وہ ان کے تحفظات ان کے اتحادیوں کے جو یہ حکومت میں رہ کے دور نہیں کر سکے, وہ دور کیسے کر پائیں گے؟ دوسرے حصے میں ہم ذرا احتساب کے حوالے سے ہی بات کریں گے کہ احتساب اکراس دی بورڈ, اکاؤنٹیبلٹی اکراس دی بورڈ, یہی نعرہ ہے تمام لوگوں کا, کہ اس پہ عمل بھی ہو رہا ہے. لیٹ می ٹیک اے شارٹ بریک, واپس آتے ہیں. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. حیدر زمان صاحب, اب ایک تو احتساب کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کہا میں کمیشن بناؤں گا, اس کے سب کا احتساب کروں گا, لیکن اس سے پہلے بھی جو کیسز پی ایم ایل این کے دور میں بنے تھے ان کا بھی احتساب ہو رہا ہے, اور جو گرفتاریاں حالیہ گرفتاریاں ہیں جو کہ صدر آصف علی زرداری, سابق صدر آصف علی زرداری صاحب کی ہے یا فریال تالپور صاحبہ کی ہے, وہ اسی کی کنٹینیوٹی ہے. اس سے اس احتساب سے پہلے ذرا میں مختصر سے آپ سے بات کر لوں کہ آپ جو بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ ہم اتحادیوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس میں اپنا حصہ نہ ڈالیں, کیونکہ اس وقت اگر یہ ایٹم بم گرا رہے ہیں تو یہ آپ بھی اس کے کل جواب دے ہوں گے, آپ ہمارے پاس آ جائیں, آپ کے مطالبات یا آپ کے جو گریونسز ہیں ان کو ہم دور کرتے ہیں, بحیثیت اپوزیشن آپ کیسے دور کریں گے ان کے تحفظات؟ اور ویسے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ رابطہ ہی نہیں ہوا. دیکھیے خواجہ صاحب شاید ان کے علم میں نہیں ہے, لیکن پارلیمنٹری لیڈرز اور پارلیمنٹ میں ہمارے جو سینئر لوگ ہیں جیسے خورشید شاہ صاحب ہیں اور لوگ ہیں,
वो किसी न किसी लेवल पर इंगेजमेंट है और पार्लियामान में मौजूद हैं। हाँ, अगर ये वक्त बनाकर मुलाकातें अलग हो जाती हैं ना, और बाकायदा एक इत्तेहादी के लिए मुलाकातें अलग हो जाती हैं। मैं बात कर लें जी, हैदर जमान साहब जी, तो अगर ये समझेंगे कि एट सम स्टेज जब इनिशियल चीजें तय हैं तो यकीनन ये मुतमईन नहीं है कारकर्दगी से और पुर उम्मीद हैं, लेकिन ये इस वक्त नो मैंस लैंड में हैं और इनडिसाइसिव हैं। तो हमारी कोशिश होगी कि ये फैसला अपना ऑपोजिशन के साथ मिलकर करें, और जहां तक इनके मुतालबात हैं हुकूमत, तो देखिए आपने बड़ा अच्छा जुमला बोला, पर जलते हैं, पर तो परिंदे के जलते हैं ना जो खुद उड़ रहा होता है, लेकिन जो पपेट होता है ना, पपेट के पर नहीं होते, तो इसलिए वो जल नहीं सकते। और ये जो मर्जी कहते रहे, इन्होंने जो एमओयू किया बीएनपी के साथ और जो इन्होंने एमक्यूएम के साथ 10 नुकाती प्रोग्राम किया, उस पर किसी भी चीज पर अमूमी तौर पे अमल नहीं हुआ, ये खुद सरापा एहतजाज हैं। इसी तरह काफ लीग जो है उसके भी बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं। तो देखिए हम कोशिश करेंगे कि ऑपोजिशन अपनी जो बात है उस पर इनको कायल कर सके, और यकीनन अगर हम इनको कायल करेंगे तो तभी ये हमारे साथ आएंगे ना। सर, मेरा, पाकिस्तान की आवाम से सवाल भी ये जानना चाह रही थी कि जो अपर हैं या नहीं जलते हैं वो तो एक अलहदा बहस है, मैं जानना ये चाह रही थी कि उनके वो मुतालबात जो हुकूमत में रहने के बावजूद ये पूरे नहीं कर सके, जिसमें सफे अव्वल अगर मिसिंग पर्सन का ही उठाए, क्योंकि एक कॉमन मुतालबा है एमक्यूएम का भी और बीएनपी का भी, ये हुकूमत में रहने के बावजूद उनको ट्रेस नहीं कर सकते, तो आप ऑपोजिशन में रह के कैसे करेंगे? आपने वही सवाल दोहराया है। जब हम इनसे मुज़ाकरात मुकम्मल कर लेंगे इंशाल्लाह मीडिया को भी बताएंगे, और हम हमारे पास उसका एक फॉर्मूला है और हम उस पर काफ़ी हद तक इनके जायज़ जो मुतालबात जो हैं और बड़े संगीन हैं, और मिसिंग पर्सन्स के मुतल्लिक हो या पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो, उस पर अगर कोई जमात सबसे ज्यादा बात करती है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, और हमने इसकी कॉस्ट भी बेयर की है, लेकिन उसके बावजूद चेयरमैन बिलावल ह्यूमन राइट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, मुस्तफ़ा नवाज खोकर सेनेट में चेयरमैन है ह्यूमन राइट्स कमेटी के, तो हम एक्शन ले सकते हैं, हम डरते घबराने वाले नहीं है। अब आपका जो दूसरा सवाल था जिस पर मैं आना चाहता हूँ वो है कमीशन, कमीशन ऑफ इंक्वायरी। सर एक सेकंड देंगे, एक सेकंड देंगे, मैं दूसरे टॉपिक पे आने से पहले से इजहारुल हसन साहब की राय ले लूं, फिर दूसरे टॉपिक पे आती हूं, आपसे ही बात करूंगी। ये इनकी जो ऑफर है, कह रहे किसी ना किसी सतह पे रबते हैं, और जो आपके जो कोर डिमांड्स हैं उनको ये एड्रेस भी कर सकते हैं, ऑप्शंस हैं, सोचेंगे। विद ड्यू रिस्पेक्ट विद हैदर जमान साहब, हैदर साहब मैं राबता कमेटी का मेंबर भी हूँ ना, और पार्टी के अहम तरीन फैसलों में मुझे आगाही रहती है। यकीनन आपकी ये ख्वाहिश ज़रूर है, ये ख़बर नहीं है, मैं बस कम अल्फाज में ये बात आपसे गुजारिश मैं भी कुछ ऐड कर दूं। याद माजी अजाब है यार, छीले मुझसे हाफजा मेरा, क्या ये हुकूमत में नीर है, क्या ये सिंध हुकूमत में पिछले 11 साल से नहीं है, जहाँ से सबसे ज़्यादा लोग मिसिंग हुए, रोका क्यों नहीं इन्होंने? हमारे तो पर जलते हैं, इनका पता नहीं क्या क्या जलता होगा। हैदर जमान साहब, कोई आप जवाब देंगे या हम आज एहतसाब वाली बात पे, एहतसाब कमीशन और ये सब अकाउंटेबिलिटी है, जो गिरफ्तारियां हो रही हैं आगे लंबी लाइन? मैंने जवाब दे दिया, हमारे पास तो ह्यूमन राइट्स कमेटी है ना इस वक्त, और उस कमेटी के फोरम से हमने बहुत ऐसे मामलात उठाए हैं जो शायद बहुत अच्छी आपने बात की है कि आपके पास ह्यूमन राइट्स कमेटी है, तो सर जरूरी है कि मिसिंग पर्सन आप तभी ढूंढे जब ये आपका साथ दे, जब आपके हाथ से हाथ मिलाए, अगर ये बात ह्यूमन राइट्स की है तो ये आपके इत्तेहादी बने, आपका साथ दे या ना दे, फिर तो ये आप पे वाजिब है कि आप उन मिसिंग पर्सन को सामने लेकर आए और उनको नहीं, ये हमारा ट्रेस करें। सारे मॉडल टाउन तो हुई नहीं, ये इनकी ह्यूमन राइट्स किधर जाती है? ये हमारे इत्तेहादी खड़े होने में सानिया मॉडल टाउन नहीं हुआ, कोई ऐसा वाक्य नहीं हुआ, बहुत सारी चीजें जब जी हैदर जमान साहब आप जो कह रहे हैं ना ह्यूमन राइट्स पे, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ, हाथ मिलाते हैं नहीं मिलाते, इत्तेहादी बनते हैं नहीं बनते, आप पे तो फर्ज हो गया, वाजिब हो गया कि आप उन मिसिंग पर्सन को ढूंढ निकाले। हमने नहीं ढूंढना,
حکومت وقت کے نیچے انویسٹیگیشن ادارے ہیں، انٹیریئر منسٹری ہے، لا انفورسمنٹ ہے، ہم نے ان کے متعلق ایشو اٹھانا ہے، پارلیمنٹ میں اٹھانا ہے، میڈیا میں بات کرنی ہے، اور ہم کرتے آ رہے ہیں، ناٹ وتھ اسٹینڈنگ دا فیکٹ، اس بات پہ قطع نظر کہ یہ ہمارے اتحادی بنیں گے یا نہیں. صرف ان کے لوگ تو مسنگ پرسنز نہیں ہیں نا، اور بھی پاکستان میں لوگ ہیں جو اس معاملے میں مشکلات ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اس پہ لیجسلیشن کی ڈیمانڈ کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ اس پہ ایک پراپر قانون سازی ہونی چاہیے، سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں انہوں نے یہ کہا ہے، تو پارلیمان ہی اس کا نتیجہ نکالے گی. لیکن حکومت کے پاس تو بہت ساری چیزیں ہیں، وہ اس مسئلے کا فوری اور جلدی حل کر سکتی ہے. جہاں تک سندھ حکومت کی انہوں نے بات کی ہے، اختیار میں چیزیں کہ ان کے پاس اتھارٹی ہے، اس کے پاور ہے، گورنمنٹ میں ہے، اس کے باوجود نہیں کر پا رہے، تو پھر آپ اپوزیشن میں رہتے ہوئے کیا کر پائیں گے؟ نہیں کر پا رہے نا، کہ حقیقی نمائندے نہیں ہیں، بے نامی ہیں، پپٹ ہیں، ان کے پاس پاور نہیں ہے. ان کو پتا ہے کہ جھوٹے الیکشن کی پیداوار ہیں، یہ بھی پپٹ ہوں گے بہت بڑے. Otherwise, I can also interfere in between. Haider صاحب, زبان ہم بھی رکھتے ہیں. اگر آپ نے آپ نے ایک بات مکمل کی، میں نے اس کے اوپر کہا کہ بے نظیر کے قاتلوں کو پکڑ لیتے. چلے میں اگر اتنے آپ کو حکومت کا آرٹ آتا ہے، میں احتساب اور احتساب کمیشن کی بات کر لیتی ہوں، حالیہ گرفتاریوں کی بات کر لیتی ہوں. اظہار الحسن صاحب، آپ کو لگتا ہے یہ جو احتساب کمیشن کی باتیں ہو رہی ہیں، جو اکاؤنٹبلٹی کی باتیں ہو رہی ہیں، نیب کے تحت گرفتاریاں ہو رہی ہیں، ٹرانسپیرنسی ہے اکراس دی بورڈ ہو رہی ہیں؟ پروسیجر پہ کوشچنز ہو سکتے ہیں، پروسیجر پہ بالکل کوشچن ہو سکتے ہیں، ہو سکتے ہیں، چھوڑے آپ کے ہیں نہیں ہیں. نہیں دیکھیں، ہر کیس کی ایک اپنا پروسیکیوشن ہے نا، اس پروسیکیوشن میں مختلف ہے. بینکنگ پروسیکیوشن الگ ہے، منی لانڈرنگ کا الگ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، پیسہ ٹیررزم میں انوالو ہوا ہے، ملک کے خلاف استعمال ہوا ہے، مختلف اس کے موڈز ہیں. کچھ چیزیں نیب کر رہی ہے، کچھ ایف آئی اے کر رہی ہے. پروسیکیوشن پہ آپ کو اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن پرابلم کہاں ہے؟ پرابلم یہ ہے، جب ہم پی ایم ایل این کے ساتھ اتحادی رہے تو انہوں نے کہا جناب سارا پیسہ پیپلز پارٹی لے کے بھاگ گئی ملک کا، اور یہ محل اور سوئس بینک اور یہ اور وہ، اور ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں. جب ہم پیپلز پارٹی کے اتحادی بنے تو انہوں نے کہا جی وہ رائے بینڈ اور لاہور، تخت لاہور سارا پیسہ لے گیا ہے، شوگر ملیں بڑھ گئی ہیں، رائس ملیں بڑھ گئی ہیں، سعودی عرب میں ملیں بڑھ گئیں، انڈیا میں ملیں بڑھ گئیں، سارا پیسہ یہ لے گئے، ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں. پھر 2013 کے الیکشن میں کیا ہوا؟ آپ انہیں گھسیٹ رہے تھے، وہ آپ کو گھسیٹ رہے تھے. 2018 کے لئے پرابلم یہ کہ جب آپ کہتے ہیں کرپشن ہے، پی ایم ایل این کہتی ہے کرپشن ہے، پی ٹی آئی، سب پورا ملک کہہ رہا ہے کرپشن ہے، ذمہ دار کون ہے؟ وہ آدمی جس نے 200 روپے لیے ہیں رشوت، اس کو پکڑ لیں، یا جس نے چینی مہنگی بیچی اسے پکڑ لیں، یا آٹا مہنگا بیچا اسے پکڑ لیں. بھائی اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی یہی ہے نا، کہ لیڈر سے نہیں کہ نیچے تک، عام آدمی تک. ہاں یس، دیٹس یور رائٹ کہ آپ کے پاس ہائی کورٹس ہیں، آپ کے پاس سپریم کورٹس ہیں، قابل وکیل ہیں. بھائی ہمارے عام آدمی کے پاس تو پیسے کرنے کے وکیل کے پیسے نہیں ہیں، آپ کے پاس باثر لوگ ہیں، عدالتوں سے انصاف لیں، سڑکوں پر یا عدالتوں کو یا اداروں کو متنازع نہ کریں. آپ نے کہا جب آپ پی ایم ایل این کے اتحادی تھے وہ کہتے تھے پیپلز پارٹی لوٹ کے لے گئی، جب آپ پیپلز پارٹی کے اتحادی تھے تو کہتے تھے پی ایم ایل این لوٹ کے لے گئی، اب آپ پی ٹی آئی کے اتحادی ہیں وہ کہتے ہیں یہ دونوں جماعتیں لوٹ کے لے گئی. مطلب آپ کے پاس تو سارے راز ہیں جو وقت آنے پہ آپ اگلتے رہیں گے. تو میں مختصر سا پوچھ لیں، اگر میں نے غلط کہا انہیں راز نکلے ہوئے اگل لیں گے. میں بریک لے رہی تھی، آپ پوچھ لیں، کیا ایسا نہیں ہے کیا آج آپ ٹھیک ہے؟ اتحادی آج اتحادی ہے نا، ڈرے اس وقت سے جب آپ کے کل اتحادی نہ ہو، زیادہ راز نہ بتایا کریں. اچھا میں بریک لے لوں، میں بریک لے لوں، بریک سے آپ کے ساتھ ہوں. تو پھر ایک بات جو کرنی ہے وہ یہ کہ جو احتساب کی بات تو ہو رہی ہے، لیکن چاہے وہ پی ایم ایل این ہو چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، وہ کہہ رہے احتساب نہیں ہو رہا، سیاسی انتقام ہو رہا ہے. ظاہر حسن صاحب نے کہا کہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے، تو بریک کے بعد واپس آ جاتے ہیں، واپس آئیں گے تو ذرا اسپیسیفک ہو جائیں گے، بات کر لیں گے حالیہ گرفتاریوں کے حوالے سے، چاہے وہ حمزہ شہباز کی ہو یا پھر آصف علی زرداری صاحب کی ہو یا پھر فریال تالکوں صاحبہ کی ہو، کیا وہ گرفتاریاں احتساب کے نام پہ ہو رہی ہیں یا سیاسی انتقام کے نام پہ ہو رہی ہیں؟ مختصر سا بریک، واپس آ.
جی ناظرین پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس سے پہلے کہ میں حیدر زبان صاحب کے پاس جاؤں، ذرا فردوس شمیم نقوی صاحب، پیپلز پارٹی کی کا یہ واضح الزام ہے، اور پیپلز پارٹی کی اب تو پوری اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ آپ سیاسی انتقام کر رہے ہیں. جب رات کے 12 بجے وزیر اعظم پاکستان میڈیا پر آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا اور سارا کریڈٹ خود لیتے ہیں، تو پھر نیب کی گرفتاریاں، نیب کے کیسز، چاہے وہ پچھلی حکومتوں کے ہوں، لیکن پھر آپ کے اوپر آتے ہیں نا کہ کہیں نہ کہیں پھر آپ کا رول ہے پیپلز پارٹی اور اپوزیشن کے ساتھ. رول شروع نہیں ہوا، ابھی ابتدائی عشق ہوتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ہم نے کہا ہے کہ ہم جو لوگ کرپٹ ہیں ان کے پیچھے جائیں گے، بھرپور طریقے سے جائیں گے. یہ تو ابھی تک نیب گئی ہے، اب ایف آئی اے بھی جائے گی، اب اینٹی کرپشن بھی جائے گی، ہم ہر ڈپارٹمنٹ میں نکالیں گے، ہم یہ انکوائری کمیشن جو قائم کیا ہے ہم اس میں جائیں گے. ہم نوشتے دیوار دیکھتے ہیں، ہمارا ملک غریب ہو گیا، لٹ گیا، مر گیا، پیسے باہر چلے گئے، باہر سے رپورٹیں آ رہی ہیں 20-20 بلین ڈالر، 10-10 بلین ڈالر دبئی کے اندر بلڈنگوں میں لگائے ہوئے ہیں. کتنے لگائے ہوئے ہیں؟ جو بھاگے ہوئے منشی ہیں وہ واپس نہیں آتے، جو بیٹے ہیں پرائم منسٹرز کے وہ نیشنل ہو گئے ہیں باہر کے. کیوں ہو گئے؟ کیوں نہیں جواب دیتے؟ وہ جو کہتے تھے کہ سر محل سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ پھر سر محل کلیم بھی کر لیتے ہیں، فرانس میں بھی محل بنا لیتے ہیں. جو بیمبینوں کے ٹکٹ بلیک میں بیچا کرتے تھے ان کے پاس اتنے پیسے آ گئے اور ہم خاموش بیٹھے رہے. کون سے بہت امیر کے ماں باپ کے بچے ہیں یہ فریال تالپور اور آصف زرداری صاحب؟ کیا ہم حاکم علی زرداری صاحب کو نہیں جانتے؟ دکھائیں ٹیکس بائی ٹیکس کہ یہ کھربوں ڈالر کی دولت کہاں سے آئی. کیوں چھوڑیں گے؟ ہم نہیں چھوڑیں گے. جی حیدر زمان صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اکاؤنٹیبلٹی ہے، باپ اس کو سیاسی انتقام کا نام دے دیں یا جو بھی نام دے دیں، پھر وہ خود ہی اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتا رہے ہیں. جی ہاں، یہ تو ایف بی آر میں تھے شبر زیدی کے ساتھ، یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھے نا، جو ان کو پتا ہے کہ کس کی کیا ہے، اور یہ سالانہ لوگوں کے ٹیکس ریٹرنز دیکھتے رہے ہیں، یا ان کا کام یہی تھا اپنے نیازی سروسز لمیٹڈ سے جو منی لانڈرنگ کی ہے اور جو علیمہ باجی کی سلائی مشینوں سے ڈالر نکل رہے ہیں اس کا حساب ابھی شاید یہ ابھی نہیں دینا چاہتے. یا 4 سال سے فورن فنڈنگ کیس میں جو انہوں نے لوگوں سے پیسہ لیا اور کھا گئے ہیں اکبر اس بابر کی پٹیشن میں، اس کا یہ جواب نہیں دینا چاہتے. لیکن میں ان کی فضول باتوں کا کیوں جواب دوں؟ یہ بیمبینو سنیما کی بات کریں یا اثاثوں کی بات کریں، حالت ان کی یہ ہے کہ جس شخص نے ساری زندگی سپانسرڈ لائف گزاری اور چندہ کھایا ہو لوگوں کا، تو وہ حق اور حلال کی کمائی کی کیا بات کرے گا. لیکن یہ جو کمیشن کی بات کی ہے، لیٹس کم آن دی ایشو، اور یہ اریسٹ جو ہیں، یہ جو کمیشن کی باتیں ہیں، یہ صرف اس لیے ہے کہ عوام کی توجہ اور میڈیا کی، جس میں کافی حد تک کامیاب ہوئے ہیں، کہ بجٹ اور لوگوں کے مسائل سے ہٹ جائے. کمیشن آف انکوائری والا جو خطاب ہے، جس کو آپ اور لوگ کہتے ہیں قوم سے خطاب ہے، میں اس کو فوٹو شاپ پرائم منسٹر کا خطاب دوں گا، جو نہ بنی گالا میں ریکارڈ ہوا نہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہوا. اور یہ جتنی غور و فکر سے ریٹرنز ڈھونڈتے رہتے ہیں، کم از کم فردوس نقوی صاحب یہ تحقیق کر لیں کہ یہ ریکارڈ ہوا کہاں اور کس نے کیا، اور پاکستان کا جو سٹیٹ ٹیلی ویژن ہے اس کو کیوں نہیں بلایا گیا، اور خان صاحب اس وقت کس سٹیٹ آف مائنڈ میں تھے یا کس جگہ تھے، یہ قوم کے سامنے اس پہ کمیشن آف انکوائری بنا دیں. اور پاکستان فلیگ کوڈ 2002 کی وائلیشن کی گئی کہ پاکستانی پرچم جو ہے وہ جس طرف ہونا چاہیے، پرائم منسٹرز کا جو سٹیٹ کا پرچم ہے ہونا چاہیے، اس کی دھجیاں بکھیر دی گئیں اور ہمیں ایک بنانا ریپبلک دکھا دیا گیا کہ ساری دنیا اور پاکستان کے ادارے ہنس رہے ہیں کہ ان کو یہ معلوم نہیں کہ فوٹو شاپ خطاب کو خطاب کرنا اور پاکستان کنٹینٹ پہ تو بات کر لیں، اس کی کوالٹی پہ بات کنٹینٹ پہ بھی کرتا ہوں نا. پہلے بتا تو دوں کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس میں خطاب ہوا ہی نہیں جس کو آپ خطاب کہہ رہے ہیں. آپ کنٹینٹ پہ آ جائیں، وہ کہتے ہیں سر وہ کہاں ریکارڈ ہوا، یہ بتائیں گے نا. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کی دونوں ڈیزگنیٹڈ ریزیڈنسز میں نہیں ہوا، اور سٹیٹ ٹیلی ویژن یوز نہیں ہوا، نہ منسٹری آف انفارمیشن کو معلوم تھا، نہ ان کی پوری میڈیا ٹیم کو معلوم تھا. یہ سکینڈل آئے گا، فکر نہ کریں، اس پہ کمیشن آف انکوائری اس پہ بنے گا. یہ سب نالائق ہیں، یہ سب جواب لوں. زہرا صاحب، جب میں نے آپ سے پہلے پوچھا تھا احتساب اور سیاسی انتقام، تو آپ نے کہا وہ کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے، تو میں نے کہا لیٹ می بی اسپیسیفک. حالیہ گرفتاری جس میں فریال تالپور صاحبہ کی گرفتاری، آصف علی زرداری صاحب کی گرفتاری، سیاسی انتقام، احتساب، شفافیت، کیا دیں گے آپ اس کو نام؟ پہلی چیز تو دونوں انڈیویجولز پارٹی کے ہیڈ رہے، ایک ایکس پریسیڈنٹ رہے اور ایک سٹنگ منسٹر ہیں پروونشل، اور ڈیفینیٹلی پارٹی لیڈرشپ ہے. پرابلم کہاں ہے؟ پورا پاکستان ایک لے مین کیا کہہ رہا ہے،
کہ حکومتوں کے دور میں کرپشن ہوئی ہے. پاکستان یہ نہیں کہہ رہا کہ فلانے بزنس مین نے کرپشن کی ہے, فلانے ٹریڈر نے کرپشن کی ہے. پالیٹکس ایز اے انسٹیٹیوشن گورنمنٹ کے اوپر الزام ہے, پالیٹیشنس نے کرپشن کی ہے ود دا ہیلپ آف دا بیوروکریٹس. تو دونوں حکومتوں کے اوپر الزام آ رہا ہے, پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی. یقیناً اگر پی ٹی آئی کی بھی گورننس میں کہیں کوشچنز آئے گا تو بعد میں پی ٹی آئی کے اوپر بھی آئے گا. سندھ میں کس کے اوپر الزام آ رہا ہے؟ سندھ میں گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی ہے, پی ٹی آئی پہ تو الزام نہیں آئے گا نا. تو جو گورنمنٹ میٹر کرتی ہے, جس گورنمنٹ کی لیڈرشپ میٹر کرتی ہے, تو کوشچن انہیں سے ہوگا نا. پھر دوسری بات یہ, اگر پولیٹیکل لیڈرشپ نے کرپشن نہیں کی تو پھر کس نے کی ہے بھائی؟ ایک عام آدمی پوچھنا چاہتا ہے, ایک ٹھیلے والا, ایک کرانے والا, ایک نوکری پیشہ پوچھنا چاہتا ہے, بھائی کس نے کی ہے؟ یہ ریڈی والوں نے کی ہے کرپشن. اچھا یہ تو چلے میں مان لیتی ہوں, لیکن پھر سر جو کے پی کے میں پچھلے پانچ سال جو ان کی حکومت رہی, جو احتساب کمیشن کے نام پہ انہوں نے کھیل کھیلا اور اس میں مکمل ناکامی ہوئی, جس کا اعتراف خود عمران خان صاحب نے کیا, وہاں کے بے آر ٹی منصوبے, مالن جبا کیس, دیگر چیزیں, پھر جب ان پہ ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا اور یک طرفہ احتساب ہوگا تو یہ سوال تو اٹھائے گی. جاوید چودھری کا انٹرویو ثبوت ہے اس بات, بات بالکل درست ہے. جاوید چودھری کے انٹرویو میں لکھا ہوا ہے سلیکٹو جسٹس نہیں ہونا چاہیے. بالکل درست ہے. ابھی ہو رہا ہے اگر تو کے پی کے, لیکن کیس چل رہے ہیں کے پی کے اوپر, گرفتاری ہو رہا ہے نا, گرفتاری وقت میں ہوگی. کیا آصف زرداری کیسے جلدی آئے؟ میں جواب دیتا ہوں, بس لیٹ می کلوز. دیکھیں خزانے خالی ہیں, گورنمنٹ کے پی کے کی ہو, بی آر ٹی منصوبے ہوں, سندھ کے منصوبے ہوں یا پنجاب کے ہوں, اکاؤنٹ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں سلیکٹو جسٹس ہے تو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کو, پیپلز پارٹی کے پی کے نمائندوں کو عدالت میں پٹیشن کرنی چاہیے, ان کو بھی نیب میں لے جانا چاہیے, بالکل لے جانا چاہیے. کسی نے منع نہیں کیا, ہائی کورٹ میں کسی نے منع نہیں کیا آپ کو ریٹ فائل کرنے کے لیے, نیب میں اپلیکیشن دینے کسی نے منع نہیں کیا. دوسری بات سر, ہم گئے ہوئے ہیں نیب میں سر, بالکل جائیں نا. پھر کے پی کے گئے ہوئے ہیں, چیئرمین نیب کہہ رہے ہیں, وہ کیس اور رائٹ صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. ہم ہائی کورٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں, چیئرمین نیب کے وہ انٹرویو کنٹروورشل, وہ کہتے ہیں کہ جی میں حکومتیں گر جائیں گی اگر میں نے ان کے اتحادیوں کو. اب دیکھیں یہ تو چیئرمین نیب کا ڈومین ہے, میں تو نہیں اس میں کہہ سکتا کہ وہ کس طرح حکومت گرا سکتے ہیں. آئی ڈونٹ نو, اتحادیوں کو چھیڑا تو حکومت گر جائے گی. فردوس بھائی سے بس یہ کہوں گا, دیکھیں پرائم منسٹر ہو یا چیف منسٹر ہو, یہ ان کا کام نہیں ہے کہ وہ کسی کا بھی احتساب کریں. ادارے بنا دیں, انڈیپینڈنٹ ادارے بنا دیں اور ادارے اپنا کام کریں. اگر پولیٹیکل لیڈرشپ ایک دوسرے کا حساب کرنے کی بات کرے گی تو یہ تاثر ابھرے گا. صحیح ہے جی. دیکھیں میں بنیادی چیز جو ہے, پہلی چیز اگر بات کروں قابلیت کی, جس جو حیدر زمان صاحب نے عمران خان صاحب کے لیے کہی, فرسٹ آف آل ہی واز دا فور موسٹ کرکٹر ان دا ورلڈ, دا ٹاپ ان ہز کلاس, اس سے بہتر آل راؤنڈر نہیں آیا. اور اگر وہ آج نہیں, ابھی بات سنیں, آمدنی کی بات ہو رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ انہیں نے آج تک کچھ کمایا نہیں ہے. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک آدمی اگر آج وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کمنٹری کر رہا ہو تو ہی از دا موسٹ سارٹ آفٹر کمنٹیٹر. یو کانٹ ایون ریئلائز ہز ویلیو. وہ آٹھ آٹھ سال جو ہے ایک کلاس میں رہ کے پٹاروں میں 18 سال گزارنے والا نہیں ہے. وہ پڑھا لکھا انسان ہے, آکسفورڈ سے فرسٹ کلاس لی ہوئی ہے. میں جب پول کھولنے شروع کروں گا تو رونا شروع کر دیں گے, کس قسم کی قیادت ہے؟ بی بی سے شادی کر کے دولت مند نہیں ہوا وہ, اس سے دولت مند پرسنل نہیں ہوئے, وہ نہیں ہوئے. آپ نے کیوں نہیں روکا اس وقت ان کو؟ Why did you not stop him at that time? When he became personal, I have an equal right to become personal. وہ لا سرجریز سے شروع ہو کے گوڈ سنگھ کو جب ہاتھ میں چاہتا ہوں, وہ کیا کیا اس نے کام میں نہیں ہوا. میں نے آپ کے سوال کا جواب دیا, میں ڈالر کلز کی بات نہیں کروں گا. یہ فیکٹ ہیں کہ کہاں کہاں سے جا کے انہوں نے پیسے لیے اور بنامی کام میں کروں گا. زمان صاحب دیکھیں جواب گفتگو کر رہے تھے تو وہ اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے, تو پلیز باری کی بات نہیں نا, میں پرسنل نہیں ہوا سر. آپ پرسنل سر آپ ہوئے تھے, آپ نے پرسنل چندے کی بھی باتیں کر دی. آپ نے کہا اس شخص نے کبھی کمایا نہیں ہے, کمایا چندہ مانگا ہے اور اسپونسرڈ لائف گزاری ہے. آج تک ایک کلو گھی نہیں خریدا, پیٹرول نہیں کے باورچی ہیں اور ڈرائیور ہیں. میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. کبھی تو خرم بات کر رہے ہیں, موتی بات کر رہی ہے, کبھی تو آپ کو پی ٹی آئی والے مانتے نہیں ہیں. پانی وانی پی رہے, مجھے پتا ہے کراچی میں بہت گرمی ہے, مگر اسٹوڈیو میں اچھے خاصی کولنگ ہوئی بھی ہے تو نہ کریں. جو اگر ایسی بات کریں گے تو یہ سنیں گے بھی ویسی.
इन दो हुक्मरानों ने खोखला नहीं किया, आपने खोखला कर दिया पीटीआई को, मलेशिया से आगे हो सकता था इस मुल्क को, इतने पीछे रहने के पीछे, इसके पीछे मैं एक सवाल आपसे करना चाहूंगा, धरने दिए हैं पीटीआई के, हैदर जमान साहब एक हुक्मरान साहब जमान को अभी लाइन पे आपको बता देगा। अच्छा हैदर जमान साहब एक मिनट रुकिए, मुझे इससे क्लोजिंग करनी है, लेकिन एक सवाल मुझे फिरदौस शमीम नकवी साहब से बात करनी है, और मैं ये चाहती थी कि उनके इत्तेहादी ये पूछे वो नहीं पूछते। मुझे एक बात बताएं, पिछले 10 महीने से आपकी हुकूमत है जी। ना मुल्क में करप्शन हुई क्योंकि आपका लीडर ईमानदार है, हम तो कह रहे हैं अभी भी चल रही है, मैं बता रहा हूं अभी चल रही है, और ना मनी लॉन्ड्रिंग तो नहीं हो रही, मैं वो भी हो रही है। देखिए मैं आपको ये बताऊं, तो कितना पैसा आप लोगों ने बचाया इस मुल्क के खजाने में? एक चीज बताऊं, इमरान खान स्टेटेड वेरी क्लियरली द प्राइम मिनिस्टर कि प्रायोरिटी क्या थी, प्रायोरिटी थी मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने की। इतना कर्जा लेके गए, इतना कर्जा जो चढ़ा के गए कि आज आपकी आमदन जो है वो उन कर्जों को रिपेमेंट नहीं कर सकता, किसी इकोनॉमिस्ट को बिठा दे सर, मैं सिर्फ ये बिठा दे जो मनी लॉन्ड्रिंग जो अरबा रुपए जा रहे थे पिछले 10 साल में, अगर मनी लॉन्ड्रिंग क्या कह रहा हूँ, कितने बचाए? मैं आपसे जो बात कह रहा हूँ कि हमारी इस वक्त पहली प्रायोरिटी जो थी वो डिफॉल्ट से बचने की थी, अल्हम्दुलिल्लाह डिफॉल्ट से बच गए। We are not going to Rome was not built in a day. चले. It will take time. It will take time. Will come. Change will come. और हम नहीं छोड़ेंगे. ये नहीं छोड़ेंगे. नहीं छोड़ेंगे. ये नहीं छोड़ेंगे. I disagree with this sentence के कि आप हरे पॉलिटिकल लीडर हैं, हम ये हम सिस्टम ऐसा बनाएंगे कि कुछ सिस्टम के जरिए पकड़ेंगे और क्या करेंगे, लेकिन हमारा हमारा एजेंडा नंबर 1 करप्शन को पकड़ना। सिस्टम भी कभी तो एक मसला है ना, वो कहते हैं कि नेक्सस है ये तो चेयरमैन ने, अदालतें काम करेंगी, इदारे काम करेंगे, चाहे वो कोई भी हो किसी भी जमात का हो, जब अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी होगी तो पॉलिटिकल लीडरशिप पे इल्जाम नहीं आएगा। जो विक्टिम कार्ड खेलते हैं ना, जो सिंध कार्ड खेलना शुरू कर देते हैं, स्टिल वी हैव टाइम, ये जो है ना ये छोड़िए इनके बारे में। चले जी प्रोग्राम से, मैं प्रोग्राम को यहीं पे खत्म करूंगी। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया आपका, फिरदौस साहब आपका भी, हैदर जमान साहब आपका भी शुक्रिया यहाँ पर अदा करेंगे, लेकिन इम्पॉर्टेंट यही है कि इत्तेहादियों को साथ रखने के लिए जो मुतालबात आपने उनसे इत्तेहाद लेने के लिए आपने बैठ के हामी भरी थी कि वो पूरे करेंगे, वो आपको पूरे करने पड़ेंगे। ये तो अभी तक एम के आपके साथ खुश है, लेकिन अख्तर मंगल का जो ग्रुप है उन्होंने तो बजट की मंजूरी भी मशरूत कर दी है, तो मेरा ख्याल है इस पर यकीन काम होगा। प्रोग्राम से दीजिए नादिर मिर्जा को इजाज़त। Thank you.